اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ مائی ڈیئر کسٹمر، آج میں آپ کے لیے ماریا بی کا 17 والیوم کا 03 ہٹ کوڈ نمبر لے کے آیا ہوں، جو کہ ماریا بی نے بہت ہی خوبصورت ساڑی بنائی ہے، اور یہ ساڑی بھی پیور نیٹ کے اوپر ہے، سیم ماریا نے بھی اسی فیبرک کے اوپر بنائی ہے۔ چلیں میں آپ کو اس کی ان باکسنگ دکھاتا ہوں۔ چلیں، یہ عید کلیکشن ہے، بڑی عید کلیکشن جو ابھی ریسنٹلی آئی ہے۔ یہ اس کا ماڈل پکچر ہے، جو کہ یہ دیکھیں، سیم اے پلس ریپلیکا ہی ہم نے بنایا۔ یہ اس کا انر ہے، جو کہ روسل کے اوپر ہے۔ یہ اس کا نچلا فلیئر ہے ماں ساڑی کا۔ اس کی فنیشنگ اور کوالٹی میں آپ کو دکھا رہا ہوں، چیک کریں آپ، یہ دیکھیں اس کی فنیشنگ۔ یہ نچلا فلیئر ہے اس کا، ساڑی کا۔ اور یہ جو ہے ساڑی کا پلو کا فلیئر ہے، یہ دیکھیں اس کی امبرائڈری کوالٹی چیک کریں آپ، یہ بھی سارا پیور سافٹ نیٹ کے اوپر بنایا ہوا ہے۔ یہ ساڑی کے پلو ہیں، سائڈ پلو، اس کی امبرائڈری چیک کریں آپ، یہ والے ہیں ساڑی کے پلو جو ہیں سائڈ پہ آ رہے ہیں۔ یہ اس کی یوک ہے، یہ یوک کا فرنٹ سائڈ ہے، اور بیک سائڈ جو پلین ہے، اوریجنل میں بھی بیک سائڈ اس کی بالکل پلین ہے۔ ایک کلیکشن ہے، یہ اس کا ہینڈ میڈ گلا ہے۔ یہ اس کے بازو ہیں، بازوؤں کی کوالٹی چیک کریں آپ، یہ فل ماسٹر ریپلیکا ہے، جو کہ اسٹاک میں آ چکا ہوگا۔ یہ بازوؤں کے اوپر آئے گا پیچ، یہ جو ہے ساڑی کا فور سائڈڈ پلو ہے، یہ بارڈر جو ہے اس کے اوپر آئے گا لائک، یہ دیکھیں، یہ آپ کو نظر آ رہا ہوگا۔ اسٹاک میں آ چکا ہے، تھینک یو سو مچ۔